रहमान खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। मंगनी के साथ बड़ी मीठी मीठी सी यादें और बातें सोच में आती हैं, समझ में आती हैं, लेकिन मेरे पास जो इस दफ़ा 4 सवाल हैं। संगीता का सवाल है कि क्या मंगनी टूटना बहुत बड़ा सान्या है। दूसरा सवाल अंबर ने किया है, मंगनी टूटने का हादसा अगर हो जाए तो क्या लड़की ही ज़िम्मेदार होती है। तीसरा सवाल है कि मंगनी टूटने का वाक़या अगर हो जाए तो क्या बेटियां बदकिस्मत होती हैं, वगैरह वगैरह। ये इसी टोन के सवाल है। खातिन हज़रात, पहली बात तो ये है, मंगनी बुनियादी तौर पर 2 ख़ानदानों के दरमियान एक आमादगी है कि हम इस रिश्ते को लेके चलेंगे, लेकिन अगर इस रिश्ते को लेके चलते हुए बदनसीबी उस घर पे आ रही हो और घर वाले बेजा मुतालबों पे और प्रेशराइज़ किए जा रहे हों, तो फिर लड़की वालों को हर सूरत में रुक जाना चाहिए। 2-3 चीज़ें ऐसी हैं कि जिससे मंगनी से पहले और मंगनी के बाद भी आपको बतौर ख़ास ख्याल रखना चाहिए। लेकिन बेटी की इज़्ज़त आप नहीं करोगे तो वो भी नहीं करेंगे। सो बेटी वालों को बिल्कुल झुक झुक के और वो जो पाँव पड़ने वाले हालात में नहीं जाना चाहिए। जब वो आया करें मेहमान आपके घर, तो जैसे आप दोस्तों को इज़्ज़त देते हो, अजीज़ों को इज़्ज़त देते हो, उसी लेवल पे इज़्ज़त का म्यार रहना चाहिए। बिल्कुल बिछड़ने वाली हालत में हमेशा लड़के वालों को आप 2-3 स्टेप आगे बोलने का, प्रेशर डालने का मौका देते हैं। नंबर 2, कभी भी इस मंगनी को अपने और उस ख़ानदान तक न रखें। उसके ख़ानदान वालों से, कुछ लोगों से मिलने का न सिर्फ आपको फरमाइश करनी चाहिए, बल्कि खाने पे आते जाना चाहिए, मिलना चाहिए। तभी जाके आपको उस ख़ानदान के बारे में इल्म होता है। तीसरी बात, जब उस ख़ानदान की तरफ से बेजा मुतालबे आने लगे, चाहे वो सास की तरफ से आए, चाहे लड़के की बहन की तरफ से आए, ये कपड़ों का हो सकता है, ये जेवर का हो सकता है, ये चीज़ों का हो सकता है, तो आप देने पे पूरी दुनिया दे दें, ये आपका ऑप्शन है। दे हैव नो राइट एट ऑल कि वो आपसे मुतालबा करें। जब जब कोई लड़के वाले चीज़ों का मुतालबा करें, आपको फ़ौरन रुक जाना चाहिए और उनको ये पैगाम देना चाहिए कि इनफैक्ट वी आर नॉट कंफर्टेबल। यही कहना चाहिए, वी आर नॉट कंफर्टेबल, हम इसको सोचेंगे। मुझे या हमें नहीं लगता कि ये मामला आगे क्या रुख इख्तियार करेगा, चूँकि हम अपनी बेटी को इज़्ज़त, इकराम, मोहब्बत के लिए दे रहे हैं। ये कोई सौदेबाजी तो नहीं कर रहे, ना कोई कम्युनिटी है कि मज़दूर बच्ची है और कमज़ोर है, इसलिए हम साथ उसकी कमज़ोरी को दूर करने के लिए रुपए, पैसे और सामान देंगे। ये जितनी चीज़ें साथ जाती हैं, ये मोहब्बत की वजह से जाती हैं, ये प्यार की वजह से जाती हैं। एक बात और याद रखिएगा, बेटी कभी ऐसे मौके पे अपने बाप को या माँ को बताए कि लड़के वाले मुतालबा कर रहे हैं या तंग कर रहे हैं या टॉन्ट कर रहे हैं या टीज़ कर रहे हैं, तो उस गरीब को इमोशनली डिसबैलेंस मत करें। उसको इस चूँकि ये इस वक्त इमोशनल डिसऑर्डर हो जाता है, तो उसको तनहा ना छोड़ें, अदरवाइज़ वो इस सदमे को सह नहीं सकेगी। बहुत से घरों में ये गलती और कोताही होती है कि सारा इल्ज़ाम लड़की पे आ जाता है। लड़की का क्या कसूर है? यानी लड़की होना तो कोई कसूर नहीं है, लड़की होना उसका चॉइस भी नहीं था, वो अपनी मर्ज़ी से तो पैदा भी नहीं हुई, अल्लाह ने पैदा की है, तो कसूर किसी और को आप देंगे? अल्लाह गलत नहीं कर रहा, वो लड़के वाले गलत हैं, वो लालची हैं, वो मीन हैं, या वो गैर ज़िम्मेदार हैं। अगर आपको पता चले बिल्कुल मंगनी के आखिर पे और शादी के करीब जाके लड़का कुछ नहीं करता स्वाय मुतालबे करने के, तो आप ये समझिएगा कि आने वाले दिनों में आप एक ऐसा तौक अपने गले में डालने वाले हो कि बेटी की खुशी तो गारत हो ही जाएगी, ख़ुद आप भी मुस्तकिल अंडर प्रेशर रहोगे। तो उस अंडर प्रेशर रहने और तलाक की धमकियां सुनने और घर भेजने की धमकियां सुनने से बहुत बेहतर है कि आप रुक जाएं और मंगनी को, इट्स नॉट अ हादसा, इट्स नॉट अ सान्या, ये कि इवेंट है। दुनिया के बहुत सारे वाक़यात में से एक वाक़या, सुबह दोपहर शाम हम खाना खाते हैं, तो वो खाने बस खाने होते हैं। इसी तौर पे मंगनी एक इवेंट में से एक इवेंट है, ज़िंदगी से बड़ा नहीं है। ज़िंदगी इसके बाद शुरू होनी है। अच्छा, एक जो मेरी राय है, डिफरेंट सी फाइंडिंग है, इसको याद रखिए कि जब जब मंगनी हो बेटी की ख़ास तौर पे, तो आप अपने ख़ानदान में, अपने मोहल्ले में बहुत ज़्यादा इसका ढिंढोरा न पीटें। नज़र भी लगती है। दूसरा ये कि खुदा ना खास्ता
جب یہ ٹوٹتی ہے اور میچور نہیں ہوتی تو پھر بے وجہ آپ ڈیفینسو ہوتے ہو، جو کہ پہلے آپ نے ایک ہائپ کریٹ ہائپ صرف شادی کی کریٹ ہونی چاہیے، نکاح کی کریٹ ہونی چاہیے، منگنی کی تو ہائپ کریٹ کرنے والی چیز ہی نہیں ہے۔ منگنی ایک پرومس ہے، منگنی ایک ہلکا پھلکا بیانہ ہے کہ ہم یہ رشتہ کرنے پہ آمادہ ہیں اور سال بعد 6 ماہ بعد ہم اس کو کر لیں گے۔ اس دوران آپ لڑکی والے خاص طور پہ دیکھیں، لڑکے والوں کو اگر حق ہے کہ وہ لڑکی کی خوبیاں دیکھیں، لڑکی کا رویہ دیکھیں، لڑکی کی ڈیلنگ دیکھیں، اس کے ماں کو دیکھیں، ان کا کچن دیکھیں، ان کا باتھ روم دیکھیں، یہ سارے وہ دیکھتے ہیں، تو لڑکی والوں کو کیوں حق نہیں ہے کہ وہ لڑکے کی ذمہ داری دیکھیں، وہ لڑکے کا رسپیکٹنگ یا ڈس رسپیکٹنگ ایٹیٹیوڈ دیکھیں، وہ تنہائی میں لڑکے سے کس طور پہ باتیں ہوتی ہیں یہ دیکھیں۔ لڑکیاں بہت بڑی بے وقوفی کرتی ہیں جو منگنی کے بعد اپنے منگیتروں سے، چاہے وہ خاندان میں ہوں یا خاندان سے باہر، بہت زیادہ گپ شپ شروع کر دیتی ہیں۔ اس گپ شپ میں عام طور پہ ان کا کریکٹر ڈھیلا ہو جاتا ہے، ان کے ہاتھوں اپنی چوائس سے وہ ہو جاتا ہے جو نہیں ہونا چاہیے، حالت گناہ میں ایک سوشل ایونٹ میں جانے سے پہلے، ایک ایمان مکمل کرنے سے پہلے آپ اپنے ایمان کا بڑا حصہ ہی ضائع کر بیٹھو تو یہ بہت نقصان ہے۔ اچھا، عام طور پہ یہ بات جب لڑکے والوں کے ہاں ڈسکلوز ہوتی ہے، رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، تو اس وقت جب آپ کے ہاں یہ بات پہنچتی ہے تو پھر یہ واقعہ نہیں رہتا، پھر یہ سانحہ بنتا ہے، پھر یہ واقعہ بنتا ہے، پھر یہ حادثہ بنتا ہے، اور کبھی کبھی تو ماں باپ اس حادثے سے نبردآزما نہیں ہو پاتے، اتنا اندر سے صدمہ ہوتا ہے۔ ایک تو بچی نے دھوکہ دیا، جو نہیں کرنا چاہیے تھا وہ کیا، اس وقت بھی آپ کو اس کا ڈھنڈورا اپنی بہنوں میں، بھائیوں میں، عزیزوں اقارب میں اس کو پی جانا۔ تو ایک بات تو طے سمجھیں کہ منگنیوں کا بہت بڑی تقریبات کر کے محلوں میں ڈھنڈورا مت پیٹیں جب تک چیزیں میچور نہیں ہو جاتی، اس کا آپ کو فائدہ رہے گا، یہ واقعہ ہے سانحہ یا بڑا حادثہ نہیں بنے گا۔ دوسرا، جب اس منگنی کے دوران آپ کو لڑکے والوں کی، ان کی ماں کی، ان کی بہنوں کی یا خاندان کی خرابیوں کا یا برائیوں کا یا ڈیلنگ کا یا لالچ ہونے کا یا یوں سمجھے پریشرائز کرنے کا، اچھا جن لڑکے والوں کے خاندانوں میں بہت وہ جلدی کرتے ہیں، جلدی کریں، نکاح ہم نے کرنا ہے، آپ تیاری کریں اور رخصت کریں، کبھی اس جلدی کے چکر میں نقصان میں نہ جائیے، کیونکہ عام طور پہ جتنے زیادہ جلدی والے ہوتے ہیں، لڑکے نے واپس جانا، لڑکے نے یہ کرنا، لڑکے کی بہن آئی ہوئی ہے، تو انفیکٹ آپ ان کسی ایک کے کہنے پہ اپنی پوری زندگی کو جب گھماتے ہو، ہمیشہ نقصان بچی کا ہو جاتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ جو لوگوں نے نقصان اپنے کیے ہیں آپ وہ نقصان نہ کریں۔ نقصان ہمیشہ ڈیلنگ کے دوران جب آپ پردہ ڈالتے ہیں خرابیوں پہ تو ہوتا ہے۔ بچی اس معاملے میں اس پہ الزام نہ دیا کریں، اس کی قسمت کو بھی، قسمت کس نے دیکھی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کے ہاں جا کے آپ نے اس کی بخت کے وہ کتاب پڑھی ہے؟ قسمت کا تو تب پتہ چلے گا نا جب وہ جائے وہاں پرفارم کرے، اچھی بیٹی بنے، اچھی بہو بنے۔ وہ نہ کیا ہو تو پھر ہم کہتے ہیں کسی قسمت اچھی نہیں تھی، اس نے تو بہت اچھا کیا، لوگ اچھے نہیں نکلے، پر ابھی تو کچھ بھی نہیں ہوا، لوگ پہلے ہی برے نکل رہے ہیں، اور پہلے ہی انہوں نے آپ کا ناک میں دم کر دیا ہے مطالبے کر کر کے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ ایک صاحب نے ایسی منگنی کے بعد ان کو کہا کہ ہماری جو بارات آئے گی، ایک پنڈی جانی تھی بارات، تو ہم فلاں ہوٹل میں ٹھہریں گے اور ہمارے 40 لوگ ہوں گے اور ایک کمرے میں 2 سے زیادہ لوگ نہیں ٹھہریں گے اور کھانا ہم ہوٹل پہ کھائیں گے۔ اچھا، اب جتنی وہ فرمائشیں کرتے جا رہے تھے، لڑکی والے چونکہ آسودہ تھے وہ مانتے جا رہے تھے، لیکن ایک وقت آیا کہ جب آپ یہاں تک فرمائشوں سے سانس بند ہونے لگتا ہے تو اس وقت آپ کو رک جانا چاہیے۔ اس وقت آپ اپنے چاہے ایک قریبی دوست سے یا بھائی سے مشورہ کر لیں، کیونکہ ابھی سے یہ اتنی ایموشنل بلیک میلنگ ہو رہی ہے تو بعد میں آپ کے ساتھ کیا کریں گے۔ تو اصولی طور پہ یہ یاد رکھیے گا، منگنی ٹوٹنا کوئی حادثہ نہیں ہے، منگنی ٹوٹنا کوئی سانحہ نہیں ہے، یہ زندگی کے واقعات میں سے ایک واقعہ ہے۔ اگر بچیاں بہت زیادہ جڑ جائیں ایموشنلی، فزیکلی، اس کا نقصان لمبا جاتا ہے، اس کا نقصان ان کی ذات کو بھی ہوتا ہے، ان کے ایمان کو بھی ہوتا ہے، گھر والوں کی ریپیوٹ کو اور گھر کی پوری عزت کو ہوتا ہے۔ اس لیے جو مائیں یا باپ پہلے ہمیشہ احتیاط کرتے تھے، بیٹیوں کو بہت زیادہ اجازت نہیں دیتے تھے، ابھی کتنے والدین ہیں حماقت میں منگیتروں کے ساتھ بائک پہ، گاڑیوں پہ جانے کی اجازت دے دیتے ہیں، اس کے بعد جو نقصان ہوتا ہے وہ آپ تک تب پہنچتا ہے جب اس کو نہیں پہنچنا ہوتا، اور یہ نقصان ہر صورت میں ہو جاتا ہے۔
99% نقصان ہوتا ہے جب آپ یہ بیجا رعایت کرتے ہیں یا اس غلطی پہ پردہ ڈال دیتے ہیں، آخر میں وہ ٹوٹنی ہوتی ہے، اور اس ٹوٹنے کو بدقسمتی نہیں کہتے، وہ تو آپ کی نادانی تھی، یہ حادثہ آپ کی وجہ سے پیش آیا۔ اگر آپ نے پہلے سمجھداری کا اور عقل کا ثبوت دیا ہوتا تو یہ نہ ہوتا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام۔